बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे लिए बहुत एज़ाज़ की बात है वो तमाम स्टूडेंट जो इस वक्त तालिब इल्म हैं, या वो तमाम मेरी तरह के मौलाना तारिक जमील साहब जैसी माया नाज़ शख्सियत की तरह के लोग कि जिन्होंने इस इदारे से तालीम हासिल की। इसके जहाँ इसका बहुत सा एज़ाज़ है, वहाँ इसकी बहुत सी ज़िम्मेदारी भी है। वो ज़िम्मेदारी पूरी करने की हमने आज से 2 साल पहले जब मैंने अपनी वाइस चांसलरशिप यहाँ शुरू की, तो उसकी ज़िम्मेदारी हमने इस तरह पकड़ी कि हमने 5 नुकात पर अपनी एक स्ट्रैटेजी डेवलप की। अभी इस वक्त मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता, क्योंकि हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम बात सुने मौलाना तारिक जमील साहब से, लेकिन सिर्फ उसी ख़िताब से लिंक अप करने के लिए, राब्ता करने के लिए मैं 1-2 बातें उस अपनी स्ट्रैटेजी से जो हमने तकरीबन 5 साल की स्ट्रैटेजी बनाई है उसमें से मैं ज़िक्र करता हूँ। पहला जो उसका नुक्ता है वो है तालीम और तरबियत के मायार की बुलंदी। हम समझते हैं कि हमने जहाँ बहुत अरसे तक बहुत अच्छी तालीम दी अपने बच्चों को, हम उससे भी बेहतर बनाएं और बैनुल अक़वामी इदारों की मायार के मुताबिक अपने बच्चों को तालीम दे सकें। इस सिलसिले में हमारी कोशिश ये होती है कि हम जो इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में, फैकल्टीज़ में पढ़ाते हैं, उनको हम बेहतरीन तरीके से पढ़ाएं। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये फ़िक्र शुरू हुई कि हमने सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट तो बहुत अच्छे बना दिए, लेकिन कहीं हमें तरबियत में कुछ कमी रह गई हमारी। हम चाहते हैं कि ना सिर्फ आप अपने सब्जेक्ट के बेहतरीन स्पेशलिस्ट बने, बल्कि एक बेहतरीन इंसान भी बने। ऐसे इंसान के जो किसी भी महफ़िल में जाकर बैठें तो लोग पहचानें कि ये किसी बहुत अच्छे और आला तालीमी इदारे से पढ़ कर आ रहे हैं। तो वो जो तरबिया की तहरीक है, उसी सिलसिले में हमारी जो है बहुत दरख्वास्त थी मौलाना तारिक जमील साहब से। आपकी बहुत मसरूफ़ियत के बावजूद आपने अब हमें टाइम दिया है, तो हम बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि आज के खुतबे में आप ख़ुसूसी जो हमारी तालीमी इदारों की ज़िम्मेदारी बनती है कि हम किस तरीके से अपने बच्चों की तरबियत अच्छी तरीके से कर सकें, और फिर आप लोगों की, बच्चों की, स्टूडेंट्स की, हमारे साथ बच्चे भी मौजूद हैं, बच्चियां भी माशाल्लाह बहुत मौजूद हैं, आप लोगों की क्या ज़िम्मेदारी बनती है। इसके साथ साथ हमने एक और जो नुक्ता था, और उसकी तफसीलात में जाना इस वक्त मकसद नहीं है, एक नुक्ता ये भी था कि हमने अपनी बुनियादी ज़रूरियात की तकमील करनी है अगले 5 साल के दौरान। उस बुनियादी ज़रूरत में हमारी एक बड़ी ज़रूरत ये है कि हमारे तालीमी इदारे इस कैंपस के अंदर एक अच्छी बेहतरीन मस्जिद मौजूद हो, कि जो हमारी इतनी तादाद, अब हमारे तकरीबन 14,000 स्टूडेंट्स हमारे यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, उनको बहुत अहसन तरीके से खुतबा सुनने का मौका मिले, नमाज़ पढ़ने का मौका मिले। फिर सबसे बड़ी बात कि हम चाहते हैं कि मस्जिद नबवी को फॉलो करते हुए, वो कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हुए ऐसी मस्जिद बनाएं कि वो सिर्फ़ इबादत गाह ही ना हो, बल्कि उसमें जो हमारे समाजी और माशरती मामलात हैं वो भी हम उस मस्जिद में बैठकर तय करें। अगर हमने किसी को स्कॉलरशिप देने का फ़ैसला करना है तो क्यों ना हम उस मस्जिद में बैठकर रूहानियत हासिल करें और वो फ़ैसले वहाँ करें। अगर हमने किसी डिसिप्लिन कमेटी की मीटिंग करनी है और इस किस्म की कोई भी मीटिंग करनी है, अच्छे दरस कुरान का इनेकाद करना है, तो वो हम एक बड़ी मस्जिद में उसका इनेकाद कर सकें। तो उस लिहाज से, उस कॉन्सेप्ट से कि जो हम एक कम्युनिटी सेंटर बनाना चाहते थे, हम इस तरह नहीं चाहते कि जहाँ अज़ान हुई हमने मस्जिद का रुख किया और जैसे ही नमाज ख़त्म हुई हम वापस भागे अपनी जगह।
اور پھر اس کے بعد مسجد بسنے سے محروم ہوتی چلی گئی۔ ہم چاہتے ہیں کہ مسجد ہمارے یونیورسٹی کے ہر طرح کے معاملات میں مسجد بسی رہے، تو اس کانسیپٹ کے ساتھ ہمارے پاس یہ مسجد چھوٹی پڑ گئی۔ تو ہم نے جس وقت یہ مسجد آج سے 40-50 سال پہلے بنی تھی، اس وقت ہمارے پاس اسٹوڈنٹس کی تعداد صرف 6,000 ہوتی تھی، اب ہمارے پاس اسٹوڈنٹس کی تعداد تقریباً 14,000 ہو چکی ہے۔ تو ہمیں بہت ضرورت تھی، ہم نے بہت سوچ بچار کے یہ فیصلہ کیا کہ اس مسجد کو شہید کر دیا جائے اور اس کی جگہ اثر نو ایک نئی مسجد تعمیر کی جائے، کیونکہ اسی مسجد کو ایکسٹینڈ کرنے میں بہت سارا پیسہ خرچ ہوتا، اور وہ جو ہماری ضرورت تھی، خصوصاً جو ہم نے ایک کمیونٹی سینٹر کہ جس میں ہم ایک بڑا آڈیٹوریم مسجد کے اندر بنانا چاہتے ہیں، وہ نہ بن پاتا۔ تو اس تحریک کے ساتھ ہم نے کوشش کی اور اپنی فیکلٹی سٹاف کے ساتھ ایک بڑی تقریب میں مشورہ کیا، اور یقین کیجئے کہ اس دن کے بعد سے لے کر آج تک ہمیں اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ یہ ہمارا بہترین فیصلہ ہے کہ ہم نے اس جگہ پر ایک نئی مسجد کی تعمیر کرنی ہے۔ اسی جو پہلی تقریب تھی جس میں ہم مشورہ کرنے کے لیے بیٹھے تھے، اس میں ہی ہماری فیکلٹی اور سٹاف نے تقریباً 30 لاکھ روپے ایک نشست میں ہمیں دے دیا، یعنی جو ہمارے فیکلٹی اور سٹاف جو ہمارے امپلائیز ہیں انہوں نے ہی جمع کر دیا۔ اس کے بعد سے اب تک ہر ڈپارٹمنٹ نے 10 لاکھ روپے جمع کرنے کی ذمہ داری لی ہے، اور بہت سے ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں کہ وہ 10 لاکھ روپے تک جمع کر چکے ہیں ابھی تک۔ اور ہماری تحریک یہ ہے کہ جب ہمارے پاس 1 کروڑ روپے جمع ہو جائے گا تو وہ ہم اس مسجد کی تعمیر شروع کر دیں گے، اور ہمیں امید ہے کہ آج کی نشست کے بعد اور دسمبر کے ختم ہونے سے پہلے ہمارے پاس وہ 1 کروڑ روپے جمع ہو جائے گا، اور ہم انشاءاللہ اس سال کے عیسوی سال کے ختم ہونے سے پہلے اس مسجد کی تعمیر شروع کر دیں گے، نئی مسجد کی تعمیر انشاءاللہ۔ اس کے لیے ہماری تحریک یہ ہے کہ ہم نے 10 کروڑ روپے بنانے ہیں، 10 کروڑ روپے جمع کرنے ہیں، کیونکہ ہم اس میں بہترین نماز کی جگہ بنائیں گے، عبادت گاہ بنائیں گے، جس میں خواتین کا انتظام علیحدہ ہوگا، ہر قسم کے فرقے کو وہاں پر برابر کی شمولیت، برابر کی عبادت کا حق حاصل ہوگا، اور اس کا طرز اس طرح کا ہوگا کہ جب ہم درس قرآن کریں گے یا ہم اور کسی قسم کا لیکچر کریں گے تو اس میں دنیا کی بہترین سہولیات موجود ہوں گی۔ بہت سے بچے ایک وقت میں اس آڈیٹوریم میں، اس مسجد میں موجود ہوں گے، اور اس میں اسٹیٹ آف دی آرٹ الیکٹرانک فیسلٹیز موجود ہوں گی کہ دنیا میں کہیں بیٹھے ہوئے لوگ علماء جو ہیں وہ ہمارے بچوں سے خطاب کر سکیں، اور ہمارے اساتذہ جو ہیں وہ دنیا میں بیٹھے ہوئے مختلف لوگوں سے، خصوصاً اولڈ راوین سے تعلق کر سکیں۔ تو اس سلسلے میں آپ سب سے گزارش ہے کہ یہاں پر ٹیبلز لگے ہوئے ہیں، آپ موقع دیکھیے، اگر آپ ابھی آج کنٹریبیوشن کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس رسیدیں موجود ہیں، بغیر رسید لیے کہ کوئی کنٹریبیوشن نہ دیجیے، اور اس کے علاوہ ان کے پاس وہ بروشرز موجود ہیں کہ جن بروشرز پہ تمام ان اکاؤنٹس کی ڈیٹیل موجود ہیں جس کی مدد سے آپ ہماری نئی جامع مسجد گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے لیے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ بس یہ کہہ کر میں اجازت چاہتا ہوں آپ سے۔ میں بہت بہت شکر گزار ہوں مولانا طارق جمیل صاحب کا کہ آپ کے آنے سے ہماری بہت سی عزت بڑھی ہے۔ کچھ لوگ میری طرح کے ایسے ہوتے ہیں کہ جو اس ادارے سے پڑھنے پر ان کو عزت ملتی ہے۔ مولانا طارق جمیل کو یقیناً اس ادارے سے پڑھنے پر بہت سی عزت ملی، لیکن آج جو عالم اسلامی میں ان کی عزت ہے، مجھے اس بات کہنے میں کوئی باک نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے ہمارے ادارے کی عزت اب بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں، ان کے علم میں، ان کے تقوی میں بہت اضافہ کرے، اور ان کا سایہ ہمارے اوپر قائم رکھے، اور اسی طرح یہ اپنے مادر علمی کی خدمت کرتے رہیں، ہمیں ٹائم دیتے رہیں، جہاں پر بھی کسی ہم نیک کام میں ان کو شامل کرنا چاہیں اس کے لیے ان کا ٹائم نکلتا رہے۔ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ لانگ لیو گورنمنٹ کالج یونیورسٹی۔
لانگ لیو پاکستان.